السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، ہمارے دانت ہماری شخصیت کا آئینہ دار ہوتے ہیں۔ اگر ہمارے دانت میلے کچیلے اور پیلے ہوں تو یہ ہماری خود اعتمادی میں کمی کا باعث بنتے ہیں، منہ سے بدبو آتی ہے، ساتھ ہی ساتھ دانت دیکھنے والوں پر بھی ہماری شخصیت کا برا اثر ڈالتے ہیں۔ مزید یہ کہ دانتوں کا میلا کچیلا ہونا بہت سی بیماریوں کا بھی سبب ہے۔ دیکھنے میں یہ صرف دانتوں کا میل ہے، لیکن حقیقت میں یہ مختلف بیماریاں پیدا کرنے والے جراثیم ہوتے ہیں جو ہمارے منہ کے ذریعے پیٹ میں جا کر بہت سی بیماریوں کا سبب بنتے ہیں، اور ہمیں ڈاکٹر تک پہنچانے کے ساتھ ساتھ ہماری جیب کا بھی بہت زیادہ نقصان کرتے ہیں۔ تو کیوں نہ ہم اپنا یہ ہی پیسہ ڈاکٹروں کو دینے کی بجائے اپنے بیوی بچوں اور گھر کی دوسری ضروریات پوری کرنے پر صرف کریں۔ تو آئیے دوستو، آج آپ کو ایک آسان سا فارمولا بتانے لگا ہوں جو آپ کے پورے خاندان کی مکمل صحت کا ضامن ہے۔ لیکن سب سے پہلے کہنا چاہوں گا کہ جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، فوراً چینل سبسکرائب کریں۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہماری ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے گی، اور ہماری پہلے سے جاری شدہ ویڈیوز بھی آپ آسانی سے دیکھ سکیں گے۔ تو لیجئے دوستو، توجہ فرمائیے، فارمولا بتانے لگا ہوں۔ میٹھا سوڈا چائے کے 5 چمچ، پودینے کا تیل چائے کے 5 چمچ، نمک چائے کا 1 چمچ، گلیسرین صرف 2 قطرے۔ دوستو، ان سب چیزوں کو آپس میں خوب اچھی طرح مکس کر کے کسی بوتل میں محفوظ کر لیں۔ روزانہ اس پیسٹ سے دانت صاف کریں، ختم ہونے پر دوبارہ تیار کر لیں، اور دانتوں کے ذریعے پیدا ہونے والی تمام بیماریوں سے نجات پائیں۔ السلام علیکم۔